کل منتقہ سیر ابہا میں ایک سعودی مواطن نے اپنے بھائی کی قاتل کو سزائے موت سے چند وقت پہلے معاف کر دیا، جس کے بھائی کا جرگ کے سامنے کہنا تھا کہ اگر کوئی مجھے خمیس مشیت اور ابہا یا سارا سعودی عرب دے تو میرا بھائی واپس نہیں آ رہا، مجھے جنت چاہیے، اس لیے میں اس قاتل کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کرتا ہوں. ویڈیو دیکھیں. لو اعطيتونا الخميس وابها والمملكة كلها اعطيتونا هياها في خوي ما اخذناها، ولكن نبغى الجنة. حنا عثينا لوجه الله. لو اعطيتونا الخميس وابها المملكة كلها أعطيتنا هياها في خوي ما أخذناها، ولكن نبغى الجنة. حنا عثينا لوجه الله.